ایک بار ایک چوہا یعنی کہ ماؤس کھانا تلاش کر رہا تھا. تلاش کرتے کرتے اس کی نظر ایک جار پر پڑی جو سائز میں بہت بڑا تھا اور چاول اس کے اوپر تک بھرا ہوا تھا. پھر کیا تھا, کسی طرح پھدک کر کوشش کر کے اس چاول پر جا بیٹھا, اور اس کے لیے تو چاندی تھی کیونکہ چاول اتنا تھا کہ کئی دنوں کے لیے کفایت کر سکتا تھا. اس نے کھانا شروع کیا, کھاتے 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 جب تھک جاتا تو وہیں آرام کر لیتا, پھر دوسرے دن اٹھ کر کھاتا, پھر تیسرے دن کھاتا. اب ظاہر ہے چاول کی ماترا لیول جو ہے اس نے تو کم ہونا ہے نا, جس طرح وہ کھاتا تھا اسی مقدار سے وہ کم ہوتا گیا. کچھ ہی دنوں میں اسے احساس ہوا کہ میں اس جار میں, اس کنٹینر میں کافی نیچے آ گیا ہوں اور میرے پاس نکلنے کا کوئی آپشن نہیں. شارٹ ٹرم پلیجرز کین لیڈ ٹو لانگ ٹرم ٹریپس. یاد رکھیں کئی بار لالچ میں ہم بھی بہت تیزی سے فیصلے کر لیتے ہیں. لالچ ہمیں کئی بار غلط کام کرنے پر ابھارتی ہے, ہمیں موٹیویٹ کرتی ہے کہ اس کا ہڑپ لے, یہ جھوٹ بول لے, یوں کر لے. اور یہ جو کام ہوتے ہیں فوری طور پر اچھا لگتا تو ہے, پلیجر ملتا ہے, لیکن ہاں ایک لانگ ٹرم ٹریپ ہوتا ہے جس میں میں اور آپ پھنستے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ تھوڑی سی تکلیف کے لیے اچھے کام کرنا نہ چھوڑ, کیونکہ تکلیف ختم ہو جائے گی اور اس اچھے کام کا اثر سماج پر باقی رہے گا. اور تھوڑے سے مزے کے لیے برے کام نہ کر, کیونکہ مزہ ختم ہو جائے گا, اس برے کام کا اثر تجھ پر اور تیرے سماج پر باقی رہے گا. اپنے سماج کو ایک اچھا سماج بنائیں. دعوت اسلامی کا بھی یہی مقصد ہے کہ ہم لوگوں کو ایسی سوچ دیں کہ وہ لالچ اور اس طرح کی بیماریوں سے بچیں. آپ بھی دعوت اسلامی کا ساتھ دیں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.